वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात सामईन इकराम, आज 10 मुहर्रमुल हराम है। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह तबारक व ताला ने 10 मुहर्रम का ये बेहतरीन मौका, इबादत का मौका हमें अता फरमाया। इसलिए कि 10 मुहर्रम को बड़ी फजीलत हासिल है, बड़ी अज़मत हासिल है। दुनिया की तारीख़ के बड़े बड़े वाक़िआत 10 मुहर्रम को रोनुमा हुए। 10 मुहर्रम को आसमानों को बनाया गया, 10 मुहर्रम को अर्श कुर्सी कलम को बनाया गया, 10 मुहर्रम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, 10 मुहर्रम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, 10 मुहर्रम को हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठाया गया, 10 मुहर्रम को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती होलनाक सैलाब से महफूज होकर जूदी पहाड़ पर लंगर अंदाज हुई। 10 मुहर्रम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह बनाया गया, 10 मुहर्रम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर आग को गुले गुलजार बनाया गया, 10 मुहर्रम को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, 10 मुहर्रम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल से नजात पाए, जेल से बाहर आए, 10 मुहर्रम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र की हुकूमत और सल्तनत मिली, 10 मुहर्रम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई, 10 मुहर्रम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को फ़िरऔन के जुल्म और सितम से नजात मिली, 10 मुहर्रम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, 10 मुहर्रम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठाया गया। इसी 10 मुहर्रम को हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर आए। मेरे दोस्तों, इसी 10 मुहर्रम को नवासे रसूल की शहादत का अलमनाक दर्दनाक वाक़या पेश आया। इसके अलावा 10 मुहर्रम को दुनिया की तारीख़ के बड़े बड़े वाक़यात पेश आए। आखिरकार 10 मुहर्रम को क़यामत कायम होगी। अज़ीज़ान गिरामी, 10 मुहर्रम को अहादीस में बड़ी फजीलतें आई हैं। 10 मुहर्रम को रोज़ा रखने का हुक्म है। 9वीं तारीख को रोज़ा रखा जाए, 10वीं को रोज़ा रखा जाए या 10वीं 11वीं को रोज़ा रखा जाए। मेरे दोस्तों, एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 10 मुहर्रम को अपने अहलो अयाल पर रोज़ी में वसअत करो। अज़ीज़ान गिरामी, ये कितनी अच्छी चीज़ है कि कितना बेस्ट ऑफर है कि हम अपने अहलो अयाल पर रोज़ी में वसअत करेंगे तो पूरा साल हमारे खाने में बरकत होगी, हमारी रोज़ी में बरकत होगी। हमें खिलाना अपने घर वालों को है, खाना हमें खुद है। अब आम दिनों में जो खाया जाता है उससे बेहतर खाए, आम दिनों में जो पिया जाता है उससे बेहतर पिलाए, अच्छी चीज़ बनवाए, घर वालों में खिलवाए, तो अल्लाह तबारक व तआला पूरे साल रोज़ी में इज़्ज़त अता फरमाएंगे। तो ये बड़ी खुशी की चीज़ है। हमारे बाद साथियों ने हमसे ये पूछा, जिसकी बिना पर यह वीडियो बनाने की ज़रूरत पेश आई है कि मेरे दोस्तों, बाज़ हमारे साथी कह रहे थे कि मौलाना कि ये खुशी का दिन कैसा है। इस दिन तो नवासे रसूल हज़रत हुसैन की शहादत हुई है, अली के लख्त जिगर फातिमा के नूर नज़र की शहादत हुई है। ये तो मातम का दिन है, ये तो गमखारी का दिन है, ये रोने धोने का दिन है, ये तो सीना चाक करने का दिन है। ये खुशी का दिन कैसे हुआ? मैं ये कहता हूँ, हाँ, ये खुशी का दिन है इसलिए कि नवासे रसूल अली के लख्त जिगर फातिमा के नूर नज़र को शहादत की अजीम सआदत नसीब हुई। मेरे दोस्तों, ये बात ज़रा तवज्जो से सुने। अगर ये बात समझ में आ गई तो हमें खुशी किस बात की है वो भी समझ में आ जाएगा कि मरना सबको है। अगर मरना ना होता
مرنا نہ ہوتا، آدم دنیا سے رخصت نہ ہوتے، نوح دنیا سے رخصت نہ ہوتے، شیث دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت ابراہیم دنیا سے رخصت نہ ہوتے، اسماعیل دنیا سے رخصت نہ ہوتے، اسحاق دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت یعقوب علیہ السلام دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت موسیٰ دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت زکریا دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت یحییٰ دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت ہارون دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت موسیٰ دنیا سے رخصت نہ ہوتے، حضرت عیسیٰ دنیا سے رخصت نہ ہوتے، آخر میں ساری کائنات میں عظیم ترین شخصیت اللہ کے بعد جس کا مقام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت نہ ہوتے۔ معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ مرنا سب کو ہے، لیکن مرنا دو طرح کا ہے۔ ایک مرنا بستر پر مرنا اور ایک مرنا اللہ کی راہ میں مرنا۔ جو بستر پر مرا وہ تو مر گیا، اور جو اللہ کی راہ میں مرا وہ مرا نہیں بلکہ وہ زندہ ہے۔ عزیز دوستو، یہ میں نہیں کہتا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقُولُوا، نہ کہو، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو اللہ کے راہ میں قتل کیے جائیں، جو اللہ کے راہ میں شہادت پا جائے، انہیں مردہ نہ کہو، انہیں میت نہ کہو، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہے۔ کیسے زندہ ہے؟ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، اس زندگی کو تم سمجھ نہیں سکتے۔ معلوم یہ ہوا کہ جو اللہ کے راہ میں شہادت پاتے ہیں وہ مردہ نہیں ہے، وہ مرے نہیں ہے، بلکہ بل احیاء، وہ زندہ ہے، وہ زندہ تھے، زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہیں گے۔ ان کی کیسی زندگی یہ اللہ بہتر جانتے ہیں۔ تو ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم حضرت حسین کو مردہ نہیں کہتے، حضرت حسین کو مرا ہوا نہیں کہتے، اس لیے کہ بل احیاء، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ زندہ ہے، تو ہم زندوں پر ماتم نہیں کرتے، زندوں کے اوپر سینہ چاک نہیں کرتے، اس طرح کی زندگی پر ہم رونا دھونا نہیں کرتے۔ وہ روئے جن کا موقف یہ ہے کہ حضرت حسین مردہ ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ مرنا سب کو ہے، مرنا دو طرح کا ہے۔ جو اللہ کے راہ میں مرتا ہے وہ مرتا نہیں، ہمیشہ کی زندگی پا جاتا ہے، اور جو بستر پر مرتا ہے وہ مر جاتا ہے۔ دوسری ایک توجہ سے سننا، بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، واللہ، اللہ کے نبی قسم کھا کر ارشاد فرماتے ہیں، میرے دوستو، میں جھوٹا ہو سکتا ہوں، آپ جھوٹے ہو سکتے ہیں، ہم سب جھوٹے ہو سکتے ہیں، لیکن نبی جھوٹے نہیں ہو سکتے۔ نبی بات کی ابتدا کرتے ہیں قسم کے ذریعے سے، خدا کی قسم کھا کر بات کی ابتدا کرتے ہیں، واللہ لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل۔ میرے دوستو، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ قسم بخدا، اللہ کی قسم، میری تمنا ہے، میری آرزو ہے، میری دلی خواہش ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں۔ میرے دوستو، اس لیے کہ شہادت سے بڑھ کر کوئی موت نہیں ہے۔ اب بتائیے، تین دفعہ قسم کھا کر اللہ کے نبی نے شہادت اپنے لیے طلب کی، شہادت کی تمنا ظاہر کی، وہ شہادت نبی کو، نبی کے بدلے میں نبی کے نواسے کو مل جائے تو یہ غم کی چیز ہے، یہ خوشی کی چیز ہے۔ جس کو نبی نے اپنے لیے چاہا وہ نواسے رسول کو ملی تو یقیناً یہ بڑی سعادت ہے، بڑی خوش نصیبی ہے۔ تو اس پر کوئی غم کی بات نہیں بلکہ خوشی کی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا مقام عطا کیا۔ اب رہی بات تعزیے کی، حسین کی شہادت کے بعد ان کے خاندان کے سروں کو کاٹا گیا اور نیزوں میں رکھ کر، تلواروں میں رکھ کر ان کے ذریعے سے ناچا گیا، خوشی منائی گئی۔ تعزیے اٹھانے والے اسی طرح اسی کی نقل کرتے ہیں، انہی کے لاشوں کو اٹھانے کی طرح ایک طرح کی مشابہت اختیار کرتے ہیں۔ تو عزیزان گرامی، بالاتفاق ہر مسلک اور ہر مکتب فکر کے علماء کے فتاوی موجود ہیں، تمام کے نزدیک حرام ہے۔ آج کل جن مسلمانوں کا تعلق علماء سے ہے، دین سے ہے،
مسجد اور نمازوں سے ہے، وہ لوگ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے، بلکہ دور تک جن کا دین سے، علماء سے، مسجدوں سے تعلق نہیں ہے، وہ اس قسم کے آج کل کام کر رہے ہیں۔ یہ بالکل درست نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان رسومات سے، غلط چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اس دن